बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ज़रा सोचिए एक ऐसी जगह जहाँ न कोई गम हो और ना ही कोई दुख हो, जहाँ खुशी की कोई हद नहीं, नेमतों की कोई इंतहा नहीं, मोहब्बत की रोशनी हर सिमत फैली हुई हो। ऐसी जगह का नाम जन्नत है। मगर क्या आप जानते हैं कि जन्नत भी एक जैसी नहीं। हर खुश नसीब को वो मुकाम नसीब होगा जिसके वो दुनिया में किए गए अच्छे अमाल का बदला होगा। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जन्नत के कितने दर्जात हैं, इन दर्जात की खुसूसियात क्या हैं जो एक दर्जे को दूसरे दर्जे से मुमताज़ करती हैं, इनमें अल्लाह ताला ने कौन कौन सी नेमतें अता की हैं और इन खास जन्नतों में कौन से लोग दाखिल होंगे, और दुनिया में ऐसे कौन से अमाल हैं जिनको करने से हम अल्लाह के फजल से इन दर्जों में दाखिल होने के काबिल हो सकते हैं। जन्नत के वो अजीम शान दर्जात जिनका तस्वुर ही इंसान की रूह को सरशार कर देता है। तो चलिए दिल की आंखों को खोल कर इस खूबसूरत सफ़र का आगाज करते हैं, जो यकीनन आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि मैं जन्नत के किस दर्जे का तलबगार हूँ। और आपसे गुजारिश है कि इस सफ़र में आखिर तक हमारे साथ रहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनों को अच्छे अमाल का बदला और इनाम देने के लिए आखिरत में जो शानदार मुकाम तैयार कर रखा है उसका नाम जन्नत है। अल्लाह ताला ने जन्नत को निहायत ही हसीन और बेमिसाल बनाया है और इसके दर्जात को नेक अमाल के मुताबिक तकसीम फरमाया है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला यूं इरशाद फरमाते हैं, वलिकुल्लु दरजातिन मिम्मा आमिलू, यानी हर शख्स के लिए उसके अमाल के मुताबिक दर्जात हैं। जन्नत के दर्जात का तस्वुर वैसा ही है जैसे किसी अजीमो शान महल की मंजिलें हों, जहां हर मंजिल अपनी शान शौकत में दूसरी मंजिल से बढ़कर हो। याद रखिए, इन दर्जात तक पहुंचने का रास्ता हमारी दुनियावी जिंदगी के अमाल से तय होता है। कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्हें जन्नत के ऊंचे मकामात नसीब होंगे। वो लोग जो दिन रात अपने रब की रजा के लिए जीते हैं और अपनी नफसानी ख्वाहिशात को कुर्बान करते हैं और लोगों के साथ हुस्न सलूक से पेश आते हैं। यकीनन वो लोग अल्लाह के यहाँ ऊंचे दर्जात पर मुकीम होंगे। बुखारी और मुस्लिम की एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में 100 दर्जे हैं जो अल्लाह ताला ने अल्लाह की राह में जहाद करने वालों के लिए तैयार किए हैं, और हर 2 दर्जात के दरमियान इतना फासला है जितना आसमान और जमीन के दरमियान है। अब जरा सोचिए कि एक दर्जे से दूसरे दर्जे के दरमियान कितना वसी फासला होगा। यानी जन्नत के दर्जात एक दूसरे से मामूली फर्क पर नहीं बल्कि नाकाबिले तस्वुर बुलंदियों पर वाक़या हैं, जिनसे ये बात भी पता चलती है कि जन्नत किस कदर वसी होगी। कुरान मजीद में जन्नत के मुख्तलिफ नाम बयान हुए। इनमें दारुल सलाम, दारुल खुल्द, दारुल मकामत, दारुल आखिरा, इसके अलावा जन्नत को जन्नतुल मावा, जन्नतुल अदन, जन्नतुल नईम और जन्नतुल फिरदौस के नाम से भी बयान किया गया। फिरदौस से आला जन्नत का सबसे आला मुकाम है और सबसे ऊंची मंजिल है। यही वो मुकाम है जिसके ऊपर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श अजीम की छाँव है। यही वो मुकाम जिसके बारे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ करने की भी तलकीन फरमाई कि तुम जब भी जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो। फिरदौसुल आला में रहने वालों को अल्लाह ताला की खुसूसी कुर्बत नसीब होगी और वो अल्लाह के दीदार से सरफराज होंगे। वो ऐसे बागात में रहेंगे जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जिनके फल कभी खत्म नहीं होंगे और जिनका हुस्न इंसानी तस्वुर से कहीं ज्यादा शानदार होगा। हज़रत लईस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फिरदौस अंगूरों के बाग वाली जन्नत है। ये ऐसी जन्नत है जहाँ बहुत सारे दरख्त हैं। इसकी जमीन दरख्तों के पत्तों और टहनियों से छुपी हुई है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जब भी जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि वो सबसे आला और बेहतरीन जन्नत है। इसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अर्शे मुअल्ला है और जन्नत की तमाम नहरें जन्नतुल फिरदौस से ही जारी होती हैं। इस दर्जे के जन्नतियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीदार के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा, बल्कि जब भी वो चाहेंगे अल्लाह का दीदार कर सकेंगे। सुभान अल्लाह। जन्नतुल नईम यानी नेमतों वाली जन्नत, ये जन्नत उन खुश नसीबों के लिए है जिन्होंने अपने दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया और अमले साले की दौलत से मालामाल किया। अल्लाह ताला कुरान मजीद की सूरह लुकमान में यूं इरशाद फरमाते हैं,
ان الذین آمنوا وعملوا لہم جنت النعیم، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے نعمتوں والی جنت ہے۔ جنت النعیم ایسی نعمتوں والی جنت ہے جہاں کھانے پینے، لباس، صورتیں، پاکیزہ ہوائیں، خوبصورت مناظر اور وسیع و عریض محلات خوش ذائقہ پھلوں پر مشتمل ہے، اس لیے اسے جنت النعیم کہا جاتا ہے۔ جنت الماوا، عربی میں ماوا ٹھکانے کو کہتے ہیں کیونکہ یہ جگہ مومنوں کا اصل ٹھکانہ ہے، اس لیے اس کو جنت الماوا کہا جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کو ٹھکانہ دیا جو دنیا میں اللہ کے دین کے وفادار رہے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک یوں ارشاد فرماتے ہیں، اندہا جنت الماوا، یعنی سدرۃ المنتہا کے پاس جنت الماوا ہے۔ یہ جنت خاص طور پر شہداء اور سچے اہل ایمان کے لیے تیار کی گئی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، یہی وہ جنت ہے جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور دوسرے فرشتے ہو کر آتے ہیں۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جنت الماوا وہ جنت ہے جس میں سبز رنگ کے پرندے رہتے ہیں اور انہی پرندوں میں شہداء کی روحیں رہتی ہیں۔ دارالسلام یعنی سلامتی والا گھر۔ اللہ تعالیٰ سورہ یونس میں یوں ارشاد فرماتے ہیں، اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے۔ یہ وہ جگہ جہاں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی کوئی رنج و غم ہوگا، بلکہ ابدی امن، محبت اور اللہ کی رضا کا سایہ ہوگا۔ جنت اس نام کی سب سے زیادہ حقدار ہے کیونکہ جنت ہر قسم کی آفت اور مصیبت سے امن و سلامتی کی جگہ ہے، اس لیے اسے دارالسلام کہا جاتا ہے۔ جنت کا نام دارالسلام اس لیے بھی ہے کہ یہاں سب ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں گے، انبیاء بھی ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں گے، فرشتے بھی ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں گے، اور اللہ رب العزت کی طرف سے بھی سلامتی کا تحفہ ارشاد فرمایا جائے گا۔ جنت العدن یعنی ہمیشہ رہنے والی جنت، یہ جنت کا وہ مقام ہے جہاں ایمان والے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ قرآن مجید میں سورہ نحل میں اللہ پاک یوں ارشاد فرماتے ہیں، وہ عدن کی جنتوں میں داخل ہوں گے۔ یہ جنت کے ایک مخصوص مقام کا نام ہے جہاں ایمان والے ہمیشہ رہیں گے، جہاں خوبصورت باغات، بہتی ندیاں اور بے مثال محلات موجود ہیں۔ جنت العدن جنت کا ایک نام ہے اور ایک روایت کے مطابق یہ تمام جنتوں کا مجموعی نام ہے اور سب جنتیں جنت العدن ہیں۔ جنت العدن جنت کا درمیانی اور سب سے بلند ترین حصہ ہے۔ یہ جنت تمام جنتوں سے اونچی ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنت العدن وہ جنت ہے جس سے اللہ رب العزت کا عرش سجا ہوا ہے اور یہ درمیانی جنت ہے۔ اس جنت کے حقدار وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں اللہ کے وفادار اور اطاعت گزار اور طاہر و متقی بن کر زندگی بسر کرتے رہے۔ یہ ایک ایسی جنت ہے جہاں نہریں، باغات اور قرب الہی ہوگا۔ یہاں کے درختوں کے تنے سونے کے ہوں گے اور لباس ریشم کا ہوگا۔ یہاں جنتی اپنے خاندانوں کے ساتھ اکٹھے رہیں گے۔ جنت الخلد یعنی ہمیشہ کی جنت، یہ وہ مقام جہاں سے اللہ رب العزت اپنے بندوں کو کبھی نہیں نکالے گا۔ قرآن مجید میں اللہ پاک یوں ارشاد فرماتے ہیں، ہمیشہ رہنے والی جنتیں جن کا رحمان نے اپنے بندوں سے وعدہ کیا ہے۔ یہ جنت ان لوگوں کے لیے ہوگی جنہوں نے اللہ کی رضا کو اپنا مقصد بنا لیا اور ہمیشہ آخرت کو یاد رکھا۔ دارالقرار، یہ جنت ان لوگوں کے لیے جنہوں نے دنیا میں اپنی زندگی اللہ کے سپرد کر دی اور ہمیشہ اللہ کی رضا میں راضی رہے۔ یہ وہ جنت ہے جہاں ابدی قیام ہوگا، جہاں نہ تھکن ہوگی نہ بڑھاپا، بلکہ ہمیشہ کی خوشی اور اطمینان ہوگا۔ قرآن مجید میں یوں ذکر ہوا، یہی تو دارالقرار ہے اگر وہ جانتے۔ جنت کے ان تمام درجوں کی تقسیم ہمارے اعمال کے مطابق ہوگی۔ ہر شخص نماز، روزہ، صدقہ، حسن اخلاق، صبر، اللہ کے دین کی خدمت، والدین کی خدمت اور دل کی پاکیزگی، یہ سب وہ اعمال ہیں جو انسان کو جنت میں بلند درجات تک پہنچا سکتے ہیں۔ نماز کو اپنے وقت پر پڑھنا اور خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنا، یہ مومن کو بہت بلند مقام پر لے جاتی ہے۔ اور پھر خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت، یہ ایسی کنجی ہے جو جنت کے سب حسین دروازوں کو کھول سکتی ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، درجات صرف عمل پر نہیں بلکہ اخلاص پر بھی منحصر ہیں۔ ایسا نہیں کہ ظاہری اعمال سے ہی ہم سب کچھ حاصل کر لیں گے۔
بلکہ نیک اعمال، عاجزی، تقوی یہ وہ عناصر ہیں جو اعمال کو وزنی اور مقبول بناتے ہیں۔ جنت کے درجات کا ایک اور خوبصورت پہلو یہ ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے دلوں سے ہر قسم کے بغض، حسد اور کینہ کو نکال دے گا۔ وہاں نہ حسد ہوگا، نہ نفرت ہوگی۔ ہر جنتی اپنے مقام پر خوش اور مطمئن ہوگا، وہ کسی کا مرتبہ بلند ہو یا کوئی کم درجے والا جنتی ہو، کیونکہ وہاں اصل خوشی اللہ رب العزت کی رضا اور قربت ہوگی۔ تو محترم ناظرین، ہم نے آج جانا کہ جنت کا سفر کتنا عظیم ہے اور اس کی ہر منزل کتنی حسین، مگر یاد رکھیے کہ جنت کے درجات صرف خواب دیکھنے سے نہیں ملتے بلکہ عمل کرنے سے ملتے ہیں۔ ہر دن، ہر لمحہ ایک موقع ہے اپنی آخرت کو سنوارنے کا اور اپنے درجات کو بلند کرنے کا۔ آئیے آج ہی اسی لمحے عہد کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کریں گے، اپنے اعمال کو خالص بنائیں گے، محبت، عجز و انکساری سے زندگی گزاریں گے اور جنت کے لیے تیاری کریں گے، جس کا ایک ایک درجہ ہمارے خوابوں سے کہیں زیادہ بڑھ کر حسین ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں فردوس اعلیٰ میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ سفر اچھا لگا ہو تو اس پیغام کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ شاید آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی سنور جائے اور آپ کے درجات بھی بلند ہو جائیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔